अस्सलाम वालेकुम, मैं हुसन हूँ और आप देख रहे हैं दी हैवमन स्टोरी। आज हम आपको 14 अगस्त की वो कहानी सुनाएंगे जो सिर्फ आजादी का जश्न नहीं बल्कि लाखों कुर्बानियों, हुजरत, जदोजहद और उम्मीद की दास्तान है। आखिर आजादी की असल कीमत क्या थी? आइए तारीख के इस सफर का आगाज करते हैं। 14 अगस्त ये सिर्फ कैलेंडर पर लिखी हुई एक तारीख नहीं बल्कि लाखों ख्वाबों, कुर्बानियों और जदोजहद की दास्तान है। जब भी पाकिस्तान का सब्ज हिलाली परचम हुआ में लहराता है तो उसके पीछे इन लोगों की कुर्बानियां छुपी होती हैं जिन्होंने अपना सब कुछ इस वतन के लिए कुर्बान कर दिया। लेकिन क्या हम वाकई जानते हैं कि आजादी हमें कैसे मिली? क्या हम जानते हैं कि इस आजादी की कीमत कितनी बड़ी थी? आज हम आपको लेकर चलेंगे तकरीबन उसी साल पीछे जब बरसगीर की जमीन पर एक ऐसी तहरीक ने जन्म लिया जिसने दुनिया का नक्शा बदल दी। सन 1857 बरसगीर में आजादी की पहली बड़ी जंग लड़ी गई। अगरचा यह जंग कामयाब ना हो सकी लेकिन उसने अंग्रेज हुकूमत को यह एहसास दिला दिया कि हिंदुस्तान के लोग गुलामी को हमेशा कबूल नहीं करेंगे। इस जंग के बाद अंग्रेजों ने अपनी हुकूमत मजीद सख्त कर, खास तौर पर मुसलमानों के लिए हालात पहले से ज्यादा मुश्किल होते गए। तालीम, सरकारी मुलाजमतों और सियासी नुमाइंदगी में मुसलमान पीछे रहने लगे। यही वो वक्त था जब मुसलमानों के अंदर अपनी शनाख्त और अपने मुस्तकबल के बारे में फिक्र बढ़ने लगी। वक्त गुजरता अनीस सोच में मुसलमानों ने एक नई सियासी जमात कायम की जिसका मकसद मुसलमानों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़। ये जमात बाद में तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद बनी। उसी दौरान एक ऐसे रहनुमा की शख्सियत अभर कर सामने आई जिसने अपनी जहानत, कानून की समझ और मजबूत क़ियादत से मुसलमानों में नई उम्मीद पैदा की। वो रहनुमा थे मोहम्मद अली जनाह। अब्तदा में वो मुत्तहदा हिंदुस्तान के हामी थे लेकिन वक्त के साथ हालात बदलते गए। जब उन्हें महसूस हुआ कि मुसलमानों के हुकूक महफूज नहीं रहेंगे तो उन्होंने एक अलग वतन के मुतालबे की क़ियादत संभाल ली। 1940 लाहौर के तारीखी इज्तिमा में एक अहम करारदाद पेश की गई। यही वो लम्हा था जिसने एक नए मुल्क के ख्वाब को वाज़ेह शक्ल दी। इस दिन लाखों मुसलमानों ने पहली बार महसूस किया कि शायद अब एक ऐसा वतन बन सकता है जहां वो आज़ादी, इज्जत और अपने अकीदे के मुताबिक जिंदगी गुजार सकें। लेकिन ख्वाब देखना आसान था, इस ख्वाब को हकीकत बनाना इंतहाई मुश्किल था। मुखालिफिन ने इस मुतालबे को नामुमकिन करार दिया। कई लोगों ने कहा कि पाकिस्तान कभी नहीं बन सकता, मगर जिन लोगों के दिलों में उम्मीद जिंदा थी उन्होंने हार मानने से इनकार कर दिया। अगले हिस्से में आप जानेंगे कि आजादी का ऐलान करीब आते ही बरसगर में क्या हालात पैदा हुए, लाखों लोगों ने हिजरत क्यों की और किस तरह एक नई तारीख लिखी गई। 1946 बरसगीर की फजा बदल चुकी थी। आजादी करीब थी लेकिन उसके साथ बेयकीनी भी बढ़ रही थी। हर शहर, हर गांव और हर गली में एक ही सवाल गूंज रहा था, आखिर हमारा मुस्तकबल क्या होगा? सियासी मुज़ाकरात जारी थे लेकिन हालात दिन बह दिन कशीदा होते जा रहे थे। फिरका वाराना फसादात ने कई इलाकों को अपनी लिपेट में ले लिया। वो बस्तियां जहां बरसों से मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग इकट्ठे रहते थे, अचानक खौफ और नफरत के आग में जलने लगे। लोग अपने ही घरों में गैर महफूज महसूस करने लगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान का ख्वाब अब हकीकत के करीब था, लेकिन किसी ने भी तसव्वुर नहीं किया था कि इस ख्वाब की कीमत इतनी बड़ी होगी। जोन 1947 में तकसीम हिंद का मंसूबा सामने आया। ये ऐलान सुनते ही लाखों खानदानों को फैसला करना पड़ा कि वो किस तरफ जाएंगे। कई लोगों ने अपने आबाई घर, खेत, दुकानें और बरसों की कमाई छोड़ दी। कुछ सिर्फ एक छोटा सा संदूक लेकर निकले और कुछ के पास तो इतना भी नहीं था। उनके दिल में सिर्फ एक उम्मीद थी, हम एक आजाद वतन में नई जिंदगी शुरू करेंगे। हिजरत का सफर शुरू हुआ। सड़कों पर इंसानों के लंबे काफिले नजर आने लगे। बैलगाड़ियां, पैदल चलते बूढ़े, बच्चों को गोद में उठाए माएं और हाथों में थोड़ा सा सामान लिए खानदान। ये मंजर तारीख की सबसे बड़ी इंसानी हिजरत में शुमार होने लगा। लेकिन यह सफर आसान नहीं था। रास्तों में भूख, प्यास, बीमारी और खौफ हर कदम पर मौजूद था। कई लोग मंजिल तक पहुंचने से पहले ही दुनिया से रुखसत हो गए। कई बच्चे अपने वालदेन से बिछड़ गए और कई वालदेन अपने बच्चों को हमेशा के लिए खो बैठे। फिर भी लोग रके नहीं। हर मुश्किल के बावजूद वो आगे बढ़ते रहे क्योंकि उन्हें यकीन था कि मंजिल पर एक आजाद पाकिस्तान उनका इंतजार कर रहा है। उन्हें मालूम था कि कुर्बानी के बगैर आजादी हासिल नहीं होती। उनकी हिम्मत, सब्र और यकीन ने तारीख का रुख बदल दी। अगस्त 1947 आखिर वो लम्हा आ पहुंचा जिसका लाखों लोग बरसों से इंतजार कर रहे थे। 14 अगस्त की रात एक नया मुल्क दुनिया के नक्शे पर अभरा, पाकिस्तान। सदियों की गुलामी, बरसों की सियासी जदोजहद और बेशुमार कुर्बानियों के बाद मुसलमानों का ख्वाब हकीकत बन चुका था। शहरों और देहात में खुशी की लहर दौड़ गई। लोग एक दूसरे को गले लगा रहे थे, आंखों में आंसू थे,
مگر یہ آنسو غم کے نہیں بلکہ آزادی کی خوشی کے تھے۔ گھروں پر سبز ہلالی پرچم لہرائے گئے، گلیوں میں نعرے گونجے، پاکستان زندہ باد۔ لیکن اس خوشی کے ساتھ ایک تلخ حقیقت بھی موجود تھی۔ ہزاروں خاندان ایسے تھے جن کے پیارے اس آزادی کو دیکھنے کے لیے زندہ نہ رہے۔ کسی نے اپنا باپ کھویا، کسی نے اپنی ماں، کسی نے اپنے بہن بھائی۔ کئی لوگ آزاد وطن تو پہنچ گئے مگر ان کے دل ہمیشہ کے لیے بچھڑنے والوں کے غم سے بھر گئے۔ یہ آزادی خوشی بھی تھی اور قربانی کی یاد بھی۔ نئے ملک کے سامنے مشکلات کا ایک پہاڑ کھڑا تھا۔ دفاتر کم تھے، وسائل محدود تھے، خزانہ تقریباً خالی تھا اور لاکھوں مہاجرین کو رہائش، خوراک اور روزگار کی ضرورت تھی۔ ایسے مشکل وقت میں عوام نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما۔ لوگوں نے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیے۔ کسی نے کھانا بانٹا، کسی نے کپڑے دیے اور کسی نے بے گھر خاندانوں کو پناہ دی۔ یہی جذبہ پاکستان کی اصل طاقت بن گیا۔ محمد علی جناح نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے امید، قانون کی پاسداری، انصاف اور اتحاد کی بات کی۔ انہوں نے عوام پر زور دیا کہ نئے ملک کو مضبوط بنانے کے لیے سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ یہ صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں تھی بلکہ ہر شہری کا فرض تھا کہ وہ پاکستان کی تعمیر میں اپنا کردار ادا کرے۔ آزادی حاصل کرنا ایک بہت بڑی کامیابی تھی لیکن اسے برقرار رکھنا اس سے بھی بڑا امتحان تھا۔ پاکستان نے اپنے پہلے ہی دن سے بے شمار مشکلات کا سامنا کیا مگر قوم نے ہمت نہیں ہاری۔ اگلے حصے میں ہم جانیں گے کہ آزادی کے بعد پاکستان نے کن چیلنجز کا سامنا کیا، کس طرح قوم نے اپنے ملک کو سنبھالا اور آج ہم ان قربانیوں سے کیا سبق سیکھ سکتے ہیں۔ پاکستان بن چکا تھا لیکن اصل امتحان اب شروع ہوا تھا۔ ایک نیا ملک، محدود وسائل، لاکھوں مہاجرین اور بے شمار مسائل۔ یہ وہ وقت تھا جب ہر دن ایک نئے چیلنج کے ساتھ طلوع ہوتا تھا۔ سرکاری دفاتر قائم کیے جا رہے تھے، نئی انتظامیہ تشکیل دی جا رہی تھی اور ایک ایسے ملک کو چلانے کی کوشش ہو رہی تھی جس کے پاس وسائل بہت کم تھے۔ کئی علاقوں میں اسکول، اسپتال اور بنیادی سہولیات موجود نہیں تھی۔ اس کے باوجود عوام نے ہمت نہیں ہاری۔ مہاجرین نے خالی ہاتھ نئی زندگی کا آغاز کیا۔ کسی نے چھوٹی سی دکان کھولی، کسی نے کھیت میں محنت شروع کی اور کسی نے تعلیم حاصل کر کے ملک کی خدمت کا عزم کیا۔ آہستہ آہستہ پاکستان نے اپنے قدم مضبوط کرنا شروع کیے۔ کسانوں نے زمین آباد کی، اساتذہ نے نئی نسل کو تعلیم دی، ڈاکٹروں نے بیماروں کا علاج کیا، سپاہیوں نے سرحدوں کی حفاظت کی اور عام شہریوں نے اپنی محنت سے اس ملک کی بنیادیں مضبوط کی۔ وقت گزرتا گیا، پاکستان نے کئی مشکلات دیکھیں، قدرتی آفات آئیں، معاشی مسائل آئے اور مختلف آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن ہر مشکل وقت میں پاکستانی قوم نے اتحاد اور حوصلے کا مظاہرہ کیا۔ جب بھی ملک پر مشکل آئی، لوگوں نے ایک دوسرے کی مدد کی۔ یہی جذبہ پاکستان کی اصل طاقت ہے۔ آج ہم آزاد فضا میں سانس لیتے ہیں، ہمیں اپنی رائے دینے، تعلیم حاصل کرنے، عبادت کرنے اور اپنے خواب پورے کرنے کا حق حاصل ہے۔ لیکن آزادی صرف ایک حق نہیں بلکہ ایک ذمہ داری بھی ہے۔ اگر ہم قانون کی پابندی کریں، ایمانداری سے کام کریں، تعلیم کو فروغ دیں اور ایک دوسرے کا احترام کریں تو یہی ان قربانیوں کا بہترین صلہ ہوگا جو ہمارے بزرگوں نے دی تھی۔ آج کا نوجوان پاکستان کا مستقبل ہے۔ اگر نوجوان محنت، علم اور کردار کو اپنا ہتھیار بنائیں تو پاکستان دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہو سکتا ہے۔ اگلے اور آخری حصے میں ہم آزادی کے اصل معنی، شہداء کی قربانیوں کو خراج عقیدت اور ایک طاقتور اختتامی پیغام کے ساتھ اس ڈاکومنٹری کو مکمل کریں گے۔ سال جب 14 اگست آتی ہے، پورا پاکستان سبز ہلالی پرچموں سے سج جاتا ہے۔ بچے، نوجوان اور بزرگ آزادی کا جشن مناتے ہیں، لیکن اس جشن کے پیچھے ایک سوال ہمیشہ زندہ رہتا ہے کہ ہم نے ان قربانیوں کو یاد رکھا ہے جن کی بدولت ہمیں یہ وطن ملا۔ ہزاروں لوگ اپنے گھروں سے بے گھر ہوئے، لاکھوں نے ہجرت کی، بہت سے خاندان بچھڑ گئے، بے شمار لوگوں نے اپنی جانیں قربان کیں تاکہ آنے والی نسلیں آزاد فضا میں سانس لے سکیں۔ آج پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے۔ ہمارے نوجوان دنیا بھر میں تعلیم، سائنس، کھیل، کاروبار اور ٹیکنالوجی کے میدانوں میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا رہے ہیں۔ لیکن ہر کامیابی کے ساتھ ہماری ذمہ داریاں بھی بڑھتی ہیں۔ ایک مضبوط پاکستان صرف حکومت نہیں بناتی بلکہ ایماندار شہری، محنتی نوجوان، اچھے اساتذہ، بہادر سپاہی، دیانت دار تاجر اور ذمہ دار والدین مل کر بناتے ہیں۔ اگر ہم واقعی آزادی کا حق ادا کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں نفرت کے بجائے اتحاد، بدعنوانی کے بجائے ایمانداری اور مایوسی کے بجائے امید کو اپنانا ہوگا۔ پاکستان کی ترقی صرف نعروں سے نہیں ہوگی، یہ ترقی علم، محنت، انصاف اور باہمی احترام سے آئے گی۔ آئیے آج عہد کریں کہ ہم اپنے وطن کی عزت کریں گے، قانون کی پابندی کریں گے،
اپنے کام کو دیانتداری سے انجام دیں گے اور آنے والی نسلوں کے لیے ایک بہتر پاکستان چھوڑ کر جائیں گے۔ جب بھی سبز ہلالی پرچم ہوا میں لہرائے تو یاد رکھیے، یہ صرف کپڑے کا ایک ٹکڑا نہیں، یہ لاکھوں قربانیوں، بے شمار دعاؤں اور ایک عظیم خواب کی علامت ہے۔ پاکستان ہمیں وراثت میں ضرور ملا ہے، مگر اسے ترقی یافتہ بنانا ہماری ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالی پاکستان کو ہمیشہ امن، ترقی اور خوشحالی عطا فرمائے۔ آمین۔ پاکستان زندہ باد۔ یوم آزادی مبارک۔